बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारा दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं और रेहान रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, ज़हीर जो है वो छूट गए। ज़हीर और शब्बीर को जो है वो अदालत से जेल से रिहाई मिली। रिहाई के बाद की जो चीज़ें ना वो बड़ी खौफनाक हैं। उसको सुनने के बाद आप ज़रा ना चटपटा जाएंगे और फिर आप कहेंगे कि ये यतीम मिस्कीन जो है, ये जो बेवा के जो ये ताज़ा बेवा के जो ये बच्चे थे दो, इनके साथ कौन है जो इतनी मराद कर रहा है? आखिर ये दोनों चीज़ क्या हैं भाई कि इनके ऊपर इतने नवाजिश, इतना करम, पूरे पाकिस्तान की आंखों के तारे बने हुए इस वक्त ये दोनों हजरात, और इन्होंने जो है वो बंदे को हिला के रख दिया, सोचने पे मजबूर कर दिया कि आखिर ये दो चीज़ें, ये छलावे नुमा इंसान, ये दो मासूम से इतने से नज़र आने वाले लोगों की ताकत कितनी है। अच्छा जी, हुआ मामला ऐसे कि कल परसों आपको पता था कि इनकी रिहाई हुई, और रिहाई के बाद के मनाजिर ये थे कि लग्जरी गाड़ी आई है जी, लैम्बोर्गिनी लग्जरी गाड़ियाँ आई हैं। इनको डिफेंस के घरों में ले जाया गया, इनको बड़े ज़बरदस्त तरीके से खिलाया पिलाया गया, इनकी अय्याशी की गई, इनको खूब प्रोटोकॉल के दायरे रखे। अब देखो एक बात आप नोट करो, हमें कहते आई ये लोग शुरू से ये गैंग नहीं है, ये बिल्कुल पाकिस्तान के सीधे साधे से शहरी हैं। एक यूनिवर्सिटी के अंदर बेचारे क्लर्क हैं, जॉब करते हैं, छोटी मोटी अपना गुजर बसर करते हैं। मोहब्बत की शादी करने लगा था, मेहदी काज़मी साहब की लड़की के साथ गेम खेल रहा था, पसंद आ गई और बच्ची को उड़ा के ले गया है। और मेहदी साहब इसलिए इस शादी के हक़ में नहीं है क्योंकि बच्चा जो है सुन्नी है, शिया और सुन्नी का मामला है, बाकी सारा कुछ सेट है। अच्छा जी, उस वक्त जब ये केस नया नया आया था तो एक धड़ इधर हो गया था और एक धड़ इधर हो गया था कि हाँ शायद ये शिया सुन्नी शादी का हो सकता है, शायद माँ बाप राज़ी नहीं है बच्ची की पसंद की शादी पर, ये वाले सीन थे। मगर हमने देखा जैसे जैसे केस आगे बढ़ता गया, केस के अंदर से झूठ पे झूठ, परत दर परत चीज़ें निकलती गई, और हमने देखा जो ये मासूम नज़र आने वाले, जो एक भोला भाला सा नज़र आने वाला बंदे थे, जो अपने आप को ज़ाहिर करते, जिसके अंदर वो झूठी अदाकारा ज़रूर शामिल है, जिसने बड़ी सपोर्ट की और बड़ा दिखाया कि हाँ भाई ये बड़े खामोश और सीधे साधे लोग हैं। इनकी अम्मा नूर बीबी भी एक मासूम औरत, उनके बच्चे भी लाश दुला रहे हैं। मगर वक्त ने साबित किया कि ये गरीब लोग नहीं थे, ये मजलूम लोग नहीं थे, ये बड़े सियासत और बड़े ख़तरनाक लोग थे। आखिर ये कौन है, ये कौन लोग हैं इनके पीछे है कौन कि इतना पैसा इनके पास आ रहा है? आप यकीन करें पाकिस्तान में सब महंगाई उरूज पे है, यहाँ पर जो मुतवस्सित तबका वो तो किस तरह ज़िंदगी गुजार रहा है पता नहीं। मगर जो अमीर ख़ानदान होते हैं, जो अच्छे खाते पीते लोग, वो भी कहते हैं कि हमारे हाथ तंग हो गए कि इतने कोई महंगाई हो गई, इतने खर्चे। और यहाँ पर आप इनको देखो, इनके पीछे कौन सा ऐसा सोर्स ऑफ इनकम है? या फिर कमेंट में लोग एक का दो ये भी यही लोग हैं जो कमेंट करते हैं, आके कहते हैं कि भाई इनके अब्बा ने जायदादें छोड़ी। तो भाई अब्बा बता दें ना कि अब्बा कौन से डिपार्टमेंट के गवर्नमेंट में थे, वो कौन थे, ज़रा वो भी बता दीजिए ताकि हमको भी इत्मीनान हो कि हाँ भाई अब्बा बड़ी जायदादें छोड़ के गए। बहरिया टाउन में 2-2 प्लॉट निकल आते हैं। फिर जिस तरह से और केसेस की बात कीजिए, किसी को इतना प्रोटोकॉल नहीं मिलता, ना अदालत लाते हुए ना अदालत से जाते हुए। ठीक है, 2000 काज़मी को जब भी अदालतों में पेश किया गया, जब मेडिकल के लिए कराची लाया गया, वो तमाम मनाजिर आज तक हमारी आंखों के सामने है कि किस तरह से पुलिस के नरगे में लाया जाता था, किस तरह से कोशिश की जाती थी कि हल्का सा भी आई कॉन्टैक्ट माँ बाप के साथ ना हो जाए। उस बच्ची को आप यकीन करें, मैं लास्ट मेडिकल में वहीं थी जब ये बच्ची कराची लाई गई थी, तो मेडिकल हो रहा था, तब मैं वहीं मौजूद थी। उस बच्ची को इतने मोटे मोटे अंसे पहनाए गए थे ताकि वो बच्ची आई कांटेक्ट ना कर सके अपने माँ बाप को। मैं इसलिए कह रही हूँ कि अगर बच्ची की आई साइट का प्रॉब्लम था, तो जब ये बच्ची लाहौर में थी तो आप देखें मुस्तकिल इस बच्ची ने कहीं पर भी चश्मा नहीं पहना हुआ था, चाहे वो लाइव सेशन हो, चाहे वो इंटरव्यू देना, हर जगह पर वो विदाउट अपनी ग्लासेस के आई हुई होती थी। तो और यहाँ जब कराची भेजा गया तो उसको इतने मोटे मोटे अंसे कि वो बेचारी सिवाय ज़मीन के कहीं देखने के काबिल नहीं थी। तो ये सारे मामला जब से हो रहे हैं, तो क्या हम लोगों को ये चीज़ का हक़ नहीं है कि हम सोचने पे मजबूर हैं कि आखिर क्या हो रहा है? ये कौन सी ताकत है? एक मामूली पाकिस्तानी लड़के की इतनी पहुंच कैसे हो सकती है कि इदारे उसको साथ दे रहे हैं, पुलिस वाले उसको साथ दे रहे हैं, हत्ता कि उसके लिए लग्जरी गाड़ियां आ रही हैं, वो डिफेंस जा रहा है, वो खा रहा है, पी रहा है, ऐश कर रहा है, उसको जेल में ये सारा कुछ। देखें आप एक चीज़ नोट करो, गवाह और निकाह वो कितने अरसे जेल में रहे, ठीक है, कितने अरसे, उनकी ज़मानत होते होते भी प्रोसेस लगा, मचल के जमा कराते भी। आप उसको देखो और इन दोनों को देखो, इनकी शान बान, इनका ठाठ देखो। मतलब कि इनके बड़ों को ये भी गवारा नहीं था कि ये 2 दिन भी जेल के अंदर गुजारते। उन्होंने किस मुश्किल से वो दिन रात करके गुजारे होंगे कि ये 2 जेल में बैठे, इनको बस फटाफट यहाँ से निकालना है। और किस तरह से फुर्तियाँ चल रही थी, किस तरह से ज़हीर की फुर्तियाँ चल रही थी, किस तरह से मोबाइल पर वो कनेक्ट रहता था, ये सारी बातें हम आपके साथ पहले भी शेयर कर चुके हैं, इसलिए अभी दोबारा नहीं कर रही।
تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ تمام لوگ جو کہیں نہ کہیں سوچ رہے ہیں کہ شاید یہ لو میرج تھی، شاید پسند تھی، نہیں تھی، تو یقین کیجئے یہ بہت اثر رسوخ والے لوگ ہیں، ان کے پیچھے بہت ہی بڑے بڑے ہاتھ ہیں جو آنے والے ٹائم پہ آپ کو نظر بھی آ جائیں گے اور آپ دیکھ بھی لیں گے، کیونکہ پورا پاکستان دیکھ رہا ہے کہ اس کے پیچھے کتنے بڑے بڑے ہاتھ تھے۔ اب یہ کہنا کہ یہ سارے معاملات کے بعد جو ہے وہ عدالتی فیصلے ٹھیک کیوں نہیں ہو رہے، ان کو رہائیاں کیوں مل جاتی، ان کو ضمانتیں کیوں مل جاتی، ان کے مچلکے کون جمع کراتا ہے، تو نو ڈاؤٹ آپ کو اب اس کے اوپر ذرا سا بھی شک نہیں ہونا چاہیے کہ ان کے مچلکے کون جمع کرا رہا ہے اور ان کو کس طرح عیاشی کے ساتھ کراچی میں رکھا گیا، پہلے بھی اور اب بھی۔ یہ 2 دن جیل کے اندر انہوں نے کس مشکل سے گزارے ہیں یہ نہیں معلوم، ٹھیک ہے، یہ کس طرح انہوں نے کا ٹائم گزارا ہے، اور جس طرح سے ہول اس کے اندر پورا کا پورا ٹیم ورک ہوا، جس طرح سے ایک اداکارہ کو ملایا گیا، ایک صحافی کو ملایا گیا، ایک وکیل کو ملایا گیا، 2 چھوٹے سنڈی منڈی ٹائپ کے یوٹیوبرز کو ملایا گیا اور ان سب کو جمع کر کے ایک ٹیم بنائی گئی، اور اس کے بعد اس ٹیم کا کام کیا تھا، آپ یہ بھی تو نوٹ کیجئے نا، اس ٹیم کا کام تھا مہدی کاظمی صاحب کو ذہنی اذیت دینا کہ وہ خدا نخواستہ اپنی زندگی کے ساتھ کچھ کر لے۔ وہ تمام یوٹیوبرز یا وکلا یا وہ جرنلسٹ جو اس کام میں تھے ان کے اوپر تہمت باندھنا، ان کو آپس میں ان کے اوپر گندی گندی باتیں کرنا تاکہ وہ اس کیس سے پیچھے ہٹ جائے اور اپنی رپورٹنگ کرنا چھوڑ دیں، یہ سارے معاملات ہوئے، اور اب اتنا پیسہ ان کے پاس آ گیا ہے کہ وہ پانی کی طرح پیسہ بہا رہے ہیں اور اس کیس کو جو ہے وہ ظہیر کی کورٹ میں ڈالنے کے پیچھے۔ اب یہاں پہ بڑے ایک اور زبردست بات کہ لوگ کہتے ہیں کہ بچی کیوں نہیں کہتی ہے، بچی کیوں نہیں اپنا بیان دیتی ہے، وہ کہتی ہے، وہ روتی ہے، وہ کہہ دے کہ بھئی مجھے ماں باپ کے یہاں رہنا ہے، تو وہ کیوں نہیں رہنا دینا چاہتی۔ دیکھیں ابھی جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ بچی کے اختیار میں ہے کہ بچی کہے کہ بھئی مجھے ماں باپ کے ساتھ جانا ہے، تو بچی کے وہ لوگ کھڑے ہو جائیں گے جو کہیں گے بھئی بچی سے مار مار کے نیا بیان لے لیا گیا، بچی کو دھمکایا گیا، یہ تو پہلے بول رہے ہیں نا کہ بچی کو وہاں پر تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، یہ جا رہا ہے، وہ جا رہا ہے، بچی کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، اور بچی کو زبردستی ماں باپ کے ساتھ پیش کیا جائے گا۔ تو عدالت اپنے اوپر یہ الزام نہیں لے سکتی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ابھی یہ بچی آئی ہوئی ہے عدالت کے انڈر، عدالت کے حکم پر آ کر یہاں پر ہے شیلٹر ہوم میں۔ جب عدالت اس کیس کے کسی نتیجے پہ پہنچے گی اور وہ خود بچی کو طلب کرے گی عدالت میں اور پوچھے گی عدالت میں کہ بیٹا اپنی کدھر جانا ہے، ٹھیک ہے، یہ بچی ابھی اپنا فیصلہ نہیں کر سکتی کیونکہ وہ مائنر ہے، بچی چھوٹی ہے، بچی کم عمر ہے، وہ اپنے فیصلے خود نہیں کر سکتی، اس لیے عدالت ابھی اس سے نہیں پوچھ رہی۔ جب یہ معاملات کسی طرف بیٹھیں گے، یہ جو مجرم ہے یہ کسی طرف، کیونکہ مجرمان نے ایک اپلیکیشن دائر کی تھی کہ ہمیں بچی سے ملنا ہے، ٹھیک ہے، عدالت نے اس کو مسترد کر دیا، اس کو رد کر دیا، وہ کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی اسی طرح اگر بچی کو ماں باپ کے گھر بھیج دیا جائے، یہاں سے یہ مجرمان جب تک جیل نہیں چلے جاتے یا ان کا کچھ ہو نہیں جاتا، خدا نہ خواستہ مہدی کاظمی صاحب کے گھر تو پہلے بھی یہ لوگ پہنچے ہوئے ہیں، پہلے بھی توڑ پھوڑ کر چکے ہیں، دروازے توڑے میں شور مچایا ہوا ہے، خدا نہ خواستہ یہاں سے یہ لوگ چلے گئے، کسی کو بھیج دیا اور عدالت کے ابھی عدالتیں چل رہی ہیں، اس کے بعد پیچھے بچی کو کوئی نقصان پہنچا دیا گیا اس کے ماں باپ کو، تو ظاہر ہے اس کا ذمہ دار عدالتیں ہوں گی، تو اس لیے عدالتیں بڑی سوچ سمجھ کے ساتھ فیصلہ کر رہی ہیں۔ بچی جتنی محفوظ شیلٹر میں ہوم میں ہے وہ اپنے ماں باپ کے گھر میں نہیں ہے، ماں باپ کو تو پہلے ہی تھریٹس مل رہے ہیں اس گینگ کی طرف سے، تو ان کو یہ خوف نہیں ہوگا کہ بچی اگر ماں باپ کے گھر پہنچ گئی تو وہاں جا کر یہ جو بیان دے گی، ماں باپ کو جو ساری کہانی سنائے گی، تو اس کے بعد ان کے لیے کتنی مشکل ہو جائے گی، پھر یہاں پر یہ مسئلے آ جائیں گے کہ اس بچی کے ساتھ ہوگا کیا۔ تو اس وجہ سے عدالتیں ابھی جب تک ان مجرمان کو کوئی کیفر کردار تک نہیں پہنچاتے تب تک اس بچی کو ریلیز نہیں کیا جا سکتا، اس بچی کو ماں باپ تک نہیں کیا جا سکتا۔ دوسری بات، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ماں باپ سے ملنے کیوں نہیں دیا جاتا، کم سے کم ماں باپ سے ملنے دیں اور ماں باپ کو گلے لگانے دیں۔ اچھا یہاں پر ایک اور چیز آ جائے گی، پھر عدالت کے اوپر یہ بات آئے گی، کیونکہ عدالت لاہور سے کس شرط پر لے کر آئی ہے کہ اس کی سیکیورٹی کا، اس کی ذمہ داری، ہر چیز عدالت کی اس میں۔ اب یہاں اگر ماں باپ کو ملنے دیا گیا یا وکلا کو ملنے دیا گیا مدعی مقدمہ کی طرف سے، تو پھر یہ الزام لگایا جائے گا ظہیر گینگ کی جو ٹیم ہے اس کی طرف سے کہ یہاں پر ماں باپ نے پٹیاں پڑھائی ہیں، ایموشنل بلیک میل کیا ہے، کوئی نہ کوئی بچی کو تھریٹس دی گئی ہیں، یہ کیا وہ کیا، اس لیے بچی نے بیان بدل دیا۔ بہت اچھا ہو رہا ہے، جب تک بچی کا کوئی بیان نہیں آ جاتا، جب تک عدالت خود کوئی کارروائی نہیں کر لیتی، ماں باپ سے نہیں، جہاں 5 مہینے اذیت میں کاٹے ہیں وہاں پہ کچھ ٹائم اور صحیح، پھر جب ایک ساتھ پورا ہول مائنڈ میں بچی فریش ہو جائے گی تو پھر عدالت جب اس بچی کے اچھے مستقبل کا سوچے گی تو انشاءاللہ وہ ضرور ماں باپ کے پاس جائے گی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ مگر یہاں ایک اور چیز ہے کہ بچی کی زندگی کی حفاظت، بچی کو اگر ریلیز بھی کر دیا جاتا ہے اور ماں باپ کے ساتھ بھیج بھی جاتا ہے، پھر بھی بچی کی زندگی کی بہت مشکل ہے، گارنٹی لینا پڑے گا، اس کو ملک سے باہر کہیں سیٹل ڈاؤن کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ گینگ اتنا خطرناک ہے کہ یہ شروع دن سے اس بچی کے اوپر چیل کی نظر رکھ کے بیٹھا ہوا ہے، اور اس کی کوشش ہے کہ بچی آئی کانٹیکٹ بھی نہ کر سکے اپنے ماں باپ کے ساتھ۔ یہ آپ یاد رکھو، جب بھی عدالتوں میں آئیے کتنے گھونگھٹ پردے ڈال کے
یہ وہ حقائق ہیں جو بالکل کھرے کھرے حقائق ہیں، اور ان کو بھی آپ مد نظر رکھو کہ عدالتیں 2 منٹ کے اندر بچی کو بھیج سکتے ہیں، مگر بچی اپنے ماں باپ کے گھر کتنی حفاظت کے ساتھ رہے گی؟ کیا یہ گینگ بچی کو چھوڑ دے گا؟ جو شیلٹر ہوم میں اتنے پہرے لگائے ہوئے اور ان کا بس نہیں چلتا کہ وہ دیواریں توڑ کے جو ہے وہ اندر گھس جائیں۔ یہ میں وہ چیزیں آپ کو بتا رہی ہوں جو حقائق ہیں، جو آپ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ مہدی صاحب کیوں نہیں ملتے، مہدی کاظمی صاحب جا کے ملیں یا بچی کو بھیج دیں، یہ ان کے لیے جواب ہے۔ ٹھیک ہے جی، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ جوابات ان تک بھی پہنچے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ دعا میں یاد رکھیے گا، اگلی ویڈیو ضرور دیکھیے گا۔ اللہ حافظ۔